حضور فرماتے ہیں کہ فرشتے آئے, انہوں نے مجھے لٹایا, انہوں نے میرا سینہ چاک کیا, انہوں نے میرا دل نکالا, میرے دل کو چیرا, میرے دل کو دھویا. دل کو دھویا. حضور فرماتے ہیں آئے, میں دیکھ رہا تھا, مجھے لٹایا, میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے میرا سینہ چاک کیا, میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے میرا دل نکالا, میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے میرا دل چیرا, میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے میرا دل دھویا, میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے پھر دل بند کیا, سیا میرے سینے میں رکھا, میرا سینہ بند کیا. حضور فرماتے ہیں یہ سارا ماجرا میں دیکھ رہا تھا. میں نے کہا یہ بات تو تو بھی تسلیم کرتا ہے نا کہ محبوب کے سینے کو چیرا گیا, دل کو نکالا گیا, دل کو دھویا گیا. حضور فرماتے ہیں میرا دل میرے جسم سے باہر آیا, میں محمد یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا. بتا دیا کملی والے نے یہ نبی کی شان ہے, دل ہوتی ہے جان. پتا چلا کہ نبی کی جان جسم میں ہو نبی پھر بھی زندہ, دل باہر ہو نبی پھر. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.